پاکستان اور بنگلہ دیش کا میچ بارش کی وجہ سے ابھی تک شروع نہیں ہو سکا۔ کھانے کے وقفے کے بعد 12 بجے کھانے کا وقفہ ہے، اس کے بعد میچ شروع ہو سکتا ہے۔ ابھی تک انتظار کریں۔ اگر آپ نے لائیو سٹریمنگ دیکھنا ہے تو ہمارے پیج کو یوٹیوب اور فیس بک کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ بارش کی وجہ سے ابھی تک پاکستان اور بنگلہ دیش کا پہلا ٹیسٹ شروع نہیں ہو سکا۔ انتظار کریں، جب میچ شروع ہو جائے گا تو آپ کو لائیو سٹریمنگ مل جائے گی۔ 12 بجے کھانے کا وقفے تک میچ شروع اس کے بعد ہوگا۔ ابھی تک میچ شروع نہیں ہو سکا۔ 12 بجے کھانے کا وقفہ ہے، لنچ ٹائم ہے، اس کے بعد پاکستان اور بنگلہ دیش کا میچ شروع ہو جائے گا۔ کسی قسم کی بھی آپ کو اپڈیٹ چاہیے تو ہمارے چینل پر آپ کو مل جائے گی۔ ہمارے چینل کو لائیو میچ دیکھنے کے لیے اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔